السلام علیکم. سوال: اگر ایک مرد نے ظاہر عورت کو بغیر نکاح کے گھر میں رکھا ہے، اس شخص کے ہاتھ کا ذبیحہ خانہ درست ہے یا نہیں؟ جواب: اگر بالفرض اس پر زنا ثابت بھی ہو جائے، جب بھی زانی کے ہاتھ کا ذبیحہ جائز ہے کہ ذبح کے لیے دین سماوی شرط ہے، اعمال شرط نہیں. فتاوی فریقہ.